السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیریت سے ہیں آپ؟ ہاں. کیا پرابلم تھی آپ کو؟ نہیں آپ کو آپ کو فائدہ کیا ہوا؟ گھٹنے السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی خیریت سے ہیں؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. پچیس دن ہوگی دوا ختم ہو کے، پانچ دن باقی تھے. درد اور شروع ہوئے کیا آپ کو؟ نہیں ہوئے. کچھ نہیں ہے، بہت بہتر ہے. الحمد للہ، انشاء اللہ وہ دل میں آنا ان کے انشاء اللہ. یہ دیکھو، آپ تھوڑی دیر پہلے ایک ویڈیو ڈالا تھا ہمیں، اس سے پہلے ڈالا تھا 4.5 لاکھ روپے آپریشن کرانا بول کے پورے ڈاکٹرس بول ڈالے. پھر آئے انہوں، الحمد للہ انہوں 70-80% ریڈی ہو گئے. اب تھوڑی دیر پہلے یہیں پہ، اور ریمیڈیز بھی بتلایا میں آپ کو، سیم کیس ان کا بھی ہے. ان کو گھٹنے بدلانا، نی ریپلیسمنٹ کے لیے بولے تھے، گھٹنے بدلا دینا. اس کے اوپر بھی میں ویڈیو بنا کے ہوں، آگ کے پتے سے کیوں کر لینا، ٹھیک ہے نا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بچنے کے لیے. شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. جو بھی پیشنٹس کو گھٹنے بدلانے کے لیے بولتی، اس کا کاسٹ تقریباً 1.5 سے 2 لاکھ روپے تک آتا خرچہ اس کا. ایک آپریشن کو 4-4.5 لاکھ تک کا خرچہ آتا. آپ کے پاس اتنے پیسے نہیں رہتے، آپ محتاج ہو جاتے. کس کے؟ اللہ کے. ایک ریکویسٹ کرتا ہوں میں سبھی سے ریکویسٹ کرتا ہوں، پرسنل کس کی بھی بات نہیں ہے کہ بولے تو کل ایسا بہت ہوا اور آج صبح سے ایسا کون بھی نہیں کرے. بٹ میں بولنا چاہ رہا ہوں یہ ہے کہ دیکھو، شفا اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. امید آپ اللہ سے رکھو، یقین آپ اللہ پہ رکھو، صرف اللہ کی طرف ٹرن ہو جاؤ. یہاں پہ آ کے سر جھکانا میرے سامنے جھک جانا، شفا دیو کرنا، ایسے باتیں کرے تو قسم سے میرا موڈ آف ہو جاتا، مجھے کام میں انٹرسٹ نہیں آتا، میں اٹھ کے چلے جاتا ہوں. سمجھ میں آ رہا؟ آپ کی امید، آپ کا یقین، آپ کا بھروسہ، آپ کرتے سو عبادت، آپ ڈرنا ہر ایک چیز اللہ سے. اگر آپ انسان سے ڈرے، انسان سے امید رکھے، انسان کے اوپر بھروسہ کرے تو کچھ بھی نہیں ہوتا آپ کا. سمجھ میں آ رہا؟ میرا موڈ آف ہو گیا تو میں اٹھ کے چلے جاتا ہوں. تقریباً لوگوں ویسے ہو رہی ہیں. کئی کو آخر گمراہ، کئی کو ہو رہی ہیں آپ گمراہ کی ہو رہی ہیں. اللہ کے اوپر یقین رکھو. معلوم ہو رہا؟ ایک اللہ ذریعہ بنا کے لے رہی کام میرے سے، بندہ ہوں میں. سمجھ میں آ رہا؟ سر اللہ کے سامنے جھکاؤ، شفا اللہ دینے والے ہیں، اللہ سے مانگو آپ، دوائیں ذریعہ ہے. سمجھ میں آ رہا؟ تو ہر ایک یقین، آپ کا بھروسہ، آپ کا پورا کا پورا کنیکٹیویٹی اللہ سے ہونا، انسان سے کچھ بھی ہونے والا نہیں ہے. سمجھ میں آ رہا؟ تو آج کل یہ بہت زیادہ ہو رہا میرے ساتھ، نہیں تو میں میری سروس چھوڑ کے اڑ جاتا ہوں. سمجھ میں آ رہا؟ پھر بھگتو گتے، کیونکہ تو 5-6 دن سے بہت دیکھ ڈل رہا ہوں میں، تقریباً روک روک کے بس. اور آدمیوں کو ذرا کیا تھا بھی اچھا کر دے لے گا تو ان کے دیوانے ہو جاتی. اچھی بات ہے، میں آپ کا بھائی ہوں، آپ کا چھوٹا بھائی ہوں میں، آپ کا بیٹا ہوں میں. دعائیں دیو، دعائیں بہت کام آتی میرے، گھیر لیتے میرے تکلیفوں کو، دور رکھ دیتے انشاءاللہ. بس اس سے میں جیلے کو چلے جاتا ہوں. ضرورت نہیں، آپ ڈرنا، یقین، بھروسہ، سجدہ، آپ کا عقیدہ، ہر ایک چیز اللہ کے اوپر، اللہ کے واسطے. یہ ایک چیز آپ دماغ میں لا لو، لا الہ الا اللہ کا مطلب یہ ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. معلوم ہو رہا؟ کسی پہ یقین نہیں، کسی پہ بھروسہ نہیں، کسی پہ ڈرو مت. جو رواں کو بھی ڈرو نہ کو، بچوں کو بھی ڈرو نہ کو. اس کی ماں کے بچے میں ماروں، بچوں کو ڈر ڈر کو اما بابا بیمار ہو رہی ہیں سو آج.
बुड्ढी करके बुलाती बच्चों को, बच्चे बाबा अम्मा बाबा को बचपन से पाल को रहती इनको, ए बुढ़ी भिखारी हो जाती है सो भिखारणी नो अम्मा बाबा को ये वरदान दे रही सो आजकल के बच्चे शर्म आना इसे बच्चों को लानत है, भिखारण हो जाती, चोर हो जाती, बुढ़ी हो जाती, बच्चे हो जाती, ऐसे बातें कर को अम्मा बाबा के दिलान दुखानो को अल्लाह की लानत बरसती, एक नस दब गई आपकी, हगने भी नहीं आता आपको बाथरूम में, बात का ख्याल रखो। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।